الله أكبر الله أكبر رحمتوں کو سمیٹنے کا خزینہ آ گیا, قرب الہی پانے کا مہینہ آ گیا. یو ایم ٹی کی تاریخ میں پہلی بار ایس ایم سی ایس ٹی وی لا رہا ہے رمضان المبارک کی خصوصی نشریات, جس میں آپ دیکھ سکیں گے روزہ اور رمضان سے متعلق اسلامی سکولرز کی گفتگو. اس کے علاوہ اندازِ سخن میں ہوں گے ملک بھر کے نامور مقررین. تو جڑے رہیے ایس ایم سی ایس ٹی وی کے ساتھ.